बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान करामत मुग़ल। आज हम मौजूद हैं इस्लामाबाद के सैदपुर विलेज में, जहां हमारे साथ हैं नियाज़ खान साहब को अल्लाह ने वो फ़न दिया है कि वो मिट्टी को हाथ लगाते हैं और मुख्तलिफ शक्लें बन जाती हैं। अस्सलाम वालेकुम। नियाज़ खान साहब, आप कब से ये काम कर रहे हैं और इस काम को करने में आपको कितना मज़ा आता है? मैंने तो एक शौक है कि पाकिस्तान का बाहर की हुकूमत का पाकिस्तान में नाम लिया जाता है। जर्मनी बहुत आगे जा रहा है, चाइना बहुत आगे जा रहा है, तो मेरा भी दिल चाहना कि पाकिस्तान का भी नाम बाहर की हुकूमत लिया जाए, लेकिन थोड़ी सपोर्ट रहता। इसके बाद चला सकते, ये मिट्टी है, हवा से चल सकती है, ये पानी से भी, ठंडे पानी से भी चल सकती है। मेरा दिमाग काम करता है, मैंने किसी को देखे नहीं, किसी के साथ काम नहीं किया, सीखा नहीं है किसी से, आपने दिमाग में सोचता हूँ। आंधी आई है तो वो हवा से दरवाज़ा जो है ना, हवा से लगना है, तो मैंने सोच लिया अभी ये हवा से चल सकती है। सही, उसमें ताकत है। हाँ जी, इसमें ताकत है। और फिर मैं हवा का फ्लावर जो है दूर साफ करने वाला, वो मैंने इसके पीछे लगाया तो ये टूट गया। सही, दोवें यूँ टूट पे सुन, वो भी ते भी जुड़िया, दोनों खेलते हैं सुन, टूट पे सुन। तो अब तक आप क्या क्या बना चुके हैं, क्या क्या चीज़ें बना चुके हैं मिट्टी से? मैं इंशाल्लाह पहले तो ये देखो, रोड़ी सखर पुल, सिंध वाला कैंची पुल, बगैर इसको देखे ना ही मेरे पास फोटो है, ना ही मैं सिकोलू तक है। ये कैंची पुल, इसके अंदर गाड़ी भी है, जितना वजन उठा सकता है उतनी में गाड़ी रखी है, इधर तक लंबाई थी। तो ये दरवाजे के अंदर आता था, फिर आड़ा काट दिया मैंने। तो मैं देख रहा हूँ कि आपने मीनार पाकिस्तान भी बनाया हुआ है। पाकिस्तान बनाया है, इसके अंदर लिफ्ट भी है और सीढ़ी भी है। लिफ्ट और सीढ़ी वाली दोनों मिट्टी से बना हुआ मीनार पाकिस्तान। दोनों बहुत चीज़ें हैं, सीढ़ी भी है, लिफ्ट भी है, छत वाला पंखा, इसके अंदर 2 बैरिंग फिट है, फनूस भी बनाए हुए हैं। ये चलता है। ये मोती साहब कांटे मिट्टी के बने हैं, इसके अंदर कोई चीज़ ऐसी नहीं है कि जो आप आगे आए, हम आपको दिखाएं। ये मंजनीक बनी हुई है और आगे एक जहाज भी बनाया हुआ है। ये क्रेन है, गड्डी। अच्छा, पुरसे चुक के तो उधर रखने वाला गड्डी गोल फिरना सी। सही। वो बच्चे आ गए ना स्कूल ने, बूम थे 21 किला लगे थे, भज गया टैक। अच्छा, देखो अच्छा। ना, इसकी जोर सा मैं हूँ, जितने पीछे पैडल चलना से चुक के ऊपर हो जाना सी, बिल्कुल। देखो ना, इसको टेक लगी है जी, साफ ऊपर हो जाना। यानी कि अल्लाह ने आपको हुनर के साथ साथ एक इंजीनियर का दिमाग दिया हुआ। बहुत ही इंशाल्लाह अल्लाह ने मेहरबानी है। तो ये कब से आप काम कर रहे हैं? आपके वालिद लाल खान साहब, 120 साल की विरासत है आपके पास यहाँ मिट्टी से ये चीज़ें और बर्तन बनाने की। हाँ जी, ये बस मिट्टी के बर्तन और ट्रेन, इस चीज़ों के मशहूर सुन बहुत। सही। तो ये क्या बनाया हुआ है, ये जो मीनार से सामने? ये भी तो ये बगैर देखे बनाया है इसको। ये पीसा टावर तो नहीं है? वही है ना, बनाते बनाते मुकम्मल कर दिया, पता नहीं भी क्या बना रहा हूँ। मेरे पास फोटो होता तो वो पीसा टावर चेहरा बनाता हूँ। सही। देखे ही नहीं चीज़, नजर में ना फोटो तो है उसका। नाज़रीन, आप सुन रहे हैं कि बगैर देखे इन्होंने पीसा टावर बनाया हुआ है, मीनार पाकिस्तान बनाया हुआ है, ये क्रेन बनाई हुई है, ट्रेन बनाई हुई है और रोड़ी वाला पुल भी बनाया हुआ है। तो आगे आपको लेके चलते हैं, काफी कुछ। अंग्रेज लोग आए ना, उनका नाम मुझे बताया अभी आपने पीसा टावर बनाया है, उनके साथ पाकिस्तानी से ये कह रहे हैं कि 2 गुना खूबसूरत है उससे बनाया ऐसे। सही। उन्होंने क्या है, वो इतने खुश हुए, इटली से आए हुए थे। इटली टावर। सही। तो वो आपने जहाज भी आगे बनाया हुआ है? जहाज बड़ा सा नवा ठीक ठाक, बच्चे बैठे 2 थे, उसकी तस्वीर छिको लगी उन्होंने। अच्छा। और फिर 2 बच्चों वजन नहीं थम सके, अभी खाली है सारा। सही। बैठ गया, पाजी है। तो बच्चे इस पर बैठ गए थे और तोड़ गए फोटो बनाने के बस 2 बच्चे बैठ के होते, कोई नहीं और बनाते हैं इसमें पढ़ ला दसा, आज ही मुकम्मल कर दसा। सही। चले आए, इस कमरे में भी मुझे बर्तन और काफ़ी कुछ नज़र आ रहा है, खिलौने वगैरह। तो सबसे ज़्यादा मज़ा आपको क्या आता है बनाने में, खिलौने या ये जो सर ये चीज़ें जो है ना, ये जी सिग्नल है, ट्रेन का सिग्नल बनाया हुआ है और वो चल भी रहा है। गेट लगे हुए हैं। सही। ये इन गेटों से होता है, देखो गेट को छोड़ दो तो ऊपर हो जाना। सही। तो इधर लोग कौन से आते हैं? ज़्यादा फॉरेनर आते हैं या अपने पाकिस्तानी लोग इधर? मेरे को किताब पढ़ी है इन बात से, जो लोग आए हैं, ऐसे लोग आए हैं कि जो घर से बाहर भी निकलते। कराची से एक टीचर आई है, कहने लगी ये लोग बाहर ही निकलते करते थे, ये इधर कैसे पहुंच गए? बड़े बड़े अफसर बगदाद शरीफ तो पीर आए देखने वास्ते, और
اتوں سعودیہ نے وزیر انہیں کارڈ دیتا میں نے بھائی سارا پنڈ دفتر ہے فیض آباد تو تو ٹیلیفون کری اچھا یاد کرائی سانوں تے اسی تانوں تنخواہ دواں گورنمنٹ کی طرفوں اچھا پھر ٹیلیفون کی تو میٹنگ سے بیٹھے سن اس بعد میرے کو کارڈ کرے بچے جو بچ کٹ کی پیسے جائیے وہ نال کٹ گیا تو کی مشکلات تانوں کی پیش آندیاں نے کہ سرکار کی کرے تواڈے واسطے گورنمنٹ میں گورنمنٹ دا نام کرا رہا پاکستان دی ایک سرمایہ ہے صحیح بھی ایسا کاریگر جو باہر بھی ہیں پاکستان بھی ہی ہیں مٹی چیز کوئی انگریز لوگ کہنے سن بھی یہ اس بندے نے یاد کٹو جس سے مٹی دی بنا لی ہے تو یہ لوہے دی آسانی سے بنایا یہ سارے میں آپ کے والد کے بارے میں کہا جی والد صاحب نے کیا لال خان صاحب کے ہاں جی تو انہوں کی پھر پیر میرے علی شاہ گولڈے سے تھے دیکھنے سے اس انہوں نے شوق ہے صحیح تو انہیں آخیا بھی میں ضمانت دساں اچھا وہ جس سے نانا سننا پیر صاحب نے بلا کے دے تو انہیں آخیا یہ پن کے دسی نے ایک چیز اچھا ریل دیکھو ٹوٹ گیا ہے پٹری دیکھو ٹوٹ گئی ہے تو یہ مٹی کی چیز ہے ایک لوہا تو نہیں ہے جو 50 سال گزارے گا صحیح تو انہیں گورا مان گیا ہے تو آگے اور بڑھنے کی ضمانت میں دینا آگے اور نہیں بنے گی یہ ٹوٹ جائے گی تو آپ کے بعد یعنی کہ آپ کے بچوں میں سے کوئی یہ کام نہیں کرتا بچے اس واسطے سیکھ رہے ہیں کہ میں کوئی تنخواہ ملنی ہے کہ لالچ ہے بھی گورنمنٹ پیسے دینی ہے نہیں کی تو میں بھی اسے بھی کام سیکھا انہوں سے بعد سانوں پیسے ملتے خرچہ ملتی تو اور کام کرنے والے دیکھو کتنے نام دے دیں 50 لاکھ روپیہ وہ گیت مارتا ہے گیت آ گئی ہاتھ تو 50 لاکھ روپے اس کو دے دو تو یہ انگریزوں کا کام ہے جو وہ منتے ہیں یہ بھی آپ یہ ایسا کام کر دیو میرا دماغ اتنا کام کرنا ہے کہ حکومت پیسے دینی ہوئے نا تھوڑی جی خرچہ تو میں چابی والا پل بڑھاواں انگریزوں کی چابی لا کے دساں صحیح چابی لاواں اور پل انشاءاللہ ٹوٹ جائے گا لاد ہو جاسی صحیح اتنا میں یعنی کھلے گا میں دماغ اتنا کم کرنا جس میں لوہے نہ بنیا اس بنایا میں بغیر تک نہیں بڑھا صحیح وہ جیسے جمپ لیتا ہے جمپ بھی لیسی صحیح گاڑی اوپر چڑھے باقاعدہ اچا نہیں موسی اسی طرح جمپ تھلے لیسی تو میرے دماغ میں یہ بھی چیز ہے کہ جس طرح جمپ لے رہے ہیں وہ اس طرح کینچیاں لگی ہیں 4 2 ادھر 2 پارے پاسے وچ اسپرنگ ہو سن سے گاڑی اوپر چڑھنی ہے تو جمپ لینے تا پارا پارا اس چیز کی میری دماغ بغیر تکنت ہوئے صحیح دوسرا مجھے بتائیں یہ اس کے لیے کوئی خاص مٹی آپ لے کے آتے ہیں یا عام مٹی سے یہ سب کچھ بن جاتا ہے مٹی کی سمجھ ہے نا یہ مٹی ہے اس کے بعد دیس منٹ جیسا بنانے ہوں جیسا کہ نالا کھولنے ہوں تھلے والی مٹی جو رہی اسی گیٹا نہیں ہونا صحیح ہاں دوسرا مجھے بتائیں ادھر آتے کون لوگ زیادہ ہیں جو آتے ہیں وہ صرف دیکھنے کے لیے آتے ہیں یا کچھ خریدنے کے لیے بھی آتے ہیں میں تو دکھا دینا کتاب اچھا کتاب دکھاؤ جو لوگ آئے میرے کو نہیں ویسے کہہ رہا ہوں کہ جو لوگ آتے ہیں آپ کی شاپ پر وہ یہ چیزیں صرف دیکھنے کے لیے آتی ہیں یا خریدنے کے لیے بھی آتے ہیں دیکھنے چیز تو دیکھنے بھی برتن بنے ہیں یہ بھی لے کے جائیں اس واسطے لے جانے صحیح یہ والد صاحب ہے اچھا نیاز خان ہمیں بتائیے گا کہ آپ صرف یہ مٹی کے برتن بناتے ہیں مختلف چیزیں بناتے ہیں یا اس مٹی سے سنا ہے میں نے یہاں پہ آپ مشہور ہیں کسی مرض کی شفا بھی ملتی ہے آپ کی مٹی سے یہ اتنا گلا سجا ہے نا ایک دن گزرے تھا ہونا ہے دوسرا گزرا ہے تھا ہو جانا ہے تیسرا ہو جاتا اتھے ہو جانا ہے تو کان پیڑے تو اس ڈاکٹر کے پاس جانے بندہ تکلیف ہونی ہے تو کوئی نہ کوئی جگہ لوٹ لیں ڈاکٹر نے یہ آپریشن کرانا ہے تو پھر دکھ لو جاؤ آپریشن نہیں کرانا تو پھر جاؤ تو کدے میرے کو پہنچ جانا بندہ دس دن لوگ جاتی لوگ دس دن بھی جاؤ اس کے پاس جاؤ تو میں مٹی ہے پہ ایک دم چک یہ برتن بنانا نا یہ مٹی ہے جی جی برتن بنا کے جی ہاتھ صاف کرنا اس طرح یہ مٹی جی ہے دانا میں اس طرح بسم اللہ پڑھ کے منہ پہ لا دیتا ہوں تو شام تک بندہ ٹھیک ہو جانا ہے صحیح پاویں 8 دنوں کا بیمار ہو سی نا 15 دنوں کا کچھ نہیں کھانا پینا تو شام تک انشاءاللہ ٹھیک ٹھاک کھانا کھاسی ہو کہتا منگ بہار دا علاج سو حل ہے کہ چوری کوٹ کے مکھن دی 2.5 دانے کالیاں مرچاں دے تو ثابت ایک ادھی چوری بروڑ کے کھا لے لاتی بہار نہیں ہونے کا اتنا شدید بہار ہونا ہے گولیاں ٹیکے جتنے مرضی لو کدے ہی رام آنا بہار میں رام نہیں آنا
اس مٹی پر لانے نال شام تک انشاءاللہ ٹھیک ہو جانا بندہ. یہ ایسی چیز ہے. بہت شکریہ ہم سے بات کرنے کے لیے. تو ناظرین آپ نے دیکھا کہ نیاز خان صاحب جو ہیں 120 سالہ وراثت کو لے کر ابھی چل رہے ہیں اور پاکستان کی خدمت کر رہے ہیں اور ثقافت کو زندہ رکھے ہوئے ہیں. نہ صرف برتن بناتے ہیں، ٹرینیں، ٹرک، گھوڑے، گھڑیال، بہت ساری انہوں نے ایسی چیزیں بنائی ہوئی ہیں جو عام انجینئر بناتے ہیں. ان کو اللہ تعالیٰ نے ذہانت بھی دی ہوئی ہے اور فن بھی. تو اپنے میزبان کرامت مغل کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.